أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يفره المنع والجمود ولا يقضيه الإعطاء والجود إذ كل موت منتقص سواه وكل مانع مذموم ما خلا هو المنان بفوائد النعم وعوائد المزيد والقسم ما اختلف عليه دهر فيختلف منه الحال ولا كان في مكان فيجوز عليه الانتقال جلت عظمته والصلاة والسلام على سيد أصل ما في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود بالقائم وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا جیسا کہ تسلسل فکر سے آپ پر واضح ہو چکا ہے کہ ہم ان تقریروں کو مسلسل کر رہے ہیں اپنی گزشتہ ان 10 تقریروں سے جو اسلام اور مسلمانوں کی تاریخ کے عنوان پر کی گئی تھیں اور اس فرق کے ساتھ کہ ہم نے یہ واضح کیا کہ اسلام کی تاریخ کے لیے پہلا ماخذ پہلا مدرک پہلا سورس وہ قرآن ہے اور اسلام کی تاریخ کے لیے دوسرا ماخذ دوسرا مدرک دوسرا سورس وہ اسوہ رسول ہے اور اسوہ رسول
वो नहीं जिसको हम या आप उसवे रसूल कहें, बल्कि उसवे रसूल वो जिसको कुरान उसवे रसूल। इसलिए ये उन्वान आप तक पहुंचाया गया कि हम उसवे रसूल और कुरान के उन्वान पर गुफ्तगू कर रहे हैं। इस सिलसिले में आप यहां की हद तक ये मेरी तीसरी तकरीर सुन रहे हैं और सिलसिला फिक्र यह है कि 911 हिजरी में जलालुद्दीन सुयूती की वफात है। मशहूर आलिम है और वो आलिम है कि जिसको हम नकल करते हुए एतबार के साथ गुफ्तगू कर सकते हैं कि किसी जिम्मेदार आदमी ने गुफ्तगू की है। जलालुद्दीन सुयूती मजबूर हो गए 911 हिजरी में, जिनकी वफात हुई है, इस बात पर कि मुसलसल 6 किताबें लिखें और उस पर 3 किताबों का इजाफा करके उसका नाम रखें रसाइलुत्तिसआ, यानी 9 किताबें। सिर्फ इस बात को साबित करने के लिए कि आबाए नबी काफिर नहीं थे। 911 हिजरी में मरने वाला पहली मर्तबा कलम उठाता है, मजबूर होकर खैर रिवायत को देख करके इस तरह से रिवायतें मुसलसल आ रही हैं कि खान वादे पैगंबर पे हर्फ आ रहा है। उन्होंने रसाइलुत्तिसआ को लिखा और कहा कि आबाए नबी काफिर नहीं थे। उसी सिलसिले में मैंने कल कहा, मुसलसल कर रहा हूं आज की तकरीर को, कि शाह अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी ने जलालुद्दीन सुयूती की तारीफ की और कहा उनका एहसान मिल्लत इस्लामिया पर कयामत तक बाकी रहेगा कि उन्होंने सही तौर पर ये वाज़ह कर दिया कि बहुत से मुफक्किरीन अंधेरे में थे और माँ बाप को रसूल के न पहचान सकने की वजह उनके तकफीर पर गुफ्तगू कर रहे थे। सुयूती ने एहसान किया मिल्लत पर, शाह अब्दुल हक ने एक मकाला लिखा। तो शाह अब्दुल हक की निगाह सुयूती पे गई 911 हिजरी में, जिनका इंतकाल हुआ। मैं कह रहा था कि अगर शाह अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी अमीरुल मोमिनीन के खुतब को देखते कि जो आपने खुतबा इरशाद फरमाया है कि पैगंबर किस घराने से होता है, तो उनको पता चलता कि सबसे पहले इस फिक्र को मासूम ही ने पेश किया कि आबाओ अजदाद पैगंबर काफिर नहीं होते। और इस तरह से अगर कोई साहिब फिक्र आज भी देखे तो पता चलेगा कि सुयूती का मिल्लत पे इतना एहसान नहीं है जितना कयामत तक मुफक्किरीन के दिलों पर अली इब्ने अबी तालिब। मैं इस मसले पर जरा सी वजाहत करूंगा और चाहूंगा कि आप उसको महफूज रखें। उसवे रसूल के सिलसिले में कल गुफ्तगू ये थी कि हम अगर रसूल ही को न पहचान सके, रसूल ही को न पहचान सके, तो फिर
قرآن کی آیت یہ بتلا رہی ہے سورہ احزاب کی لقد کانا لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ لمن کانا یرجو اللہ والیوم الآخر وذکر اللہ کثیرا تم میں سے جو اللہ اور یوم آخر پہ بھروسہ رکھتا ہو اس کے لیے رسول کی زندگی میں ایک نمونہ ہے. شرط یہ لگا جی کہ اگر اللہ پہ ایمان ہے اور اگر قیامت پہ ایمان ہے تو نبی کی زندگی میں اسوہ حسنہ ہے, اگر اللہ پہ ایمان نہیں ہے اور قیامت پہ یقین نہیں ہے تو نبی کی زندگی میں کسی کے لیے اسوہ حسنہ نہیں ہے, بلکہ نبی کی زندگی نقد و نظر کے لیے واضح اور کھل کر سامنے آتی ہے کہ نقاد تبصرہ کرے, تنقید کرے اس وقت جبکہ اللہ پر اور قیامت پر یقین نہ ہو. تو شرط لگائی گئی کہ اگر اللہ پر یقین ہے اور قیامت پر یقین ہے تو رسول کی زندگی میں اسوہ حسنہ ہے. تو کل یہی کہہ رہا تھا اسلام کے تین ہی تو اصول ہیں, یا توحید یا قیامت, درمیان میں رسالت. آیت نے واضح کر دیا کہ یہ رسالت اسی وقت ہے جبکہ توحید پر بھروسہ ہو, قیامت پر بھروسہ ہو. یعنی رسالت کی اہمیت بتلائی کہ اگر رسالت سمجھ میں نہیں آتی تو آپ نہ توحید کو سمجھ سکیں گے نہ قیامت. اس لیے رسول کی زندگی کو سمجھنا ضروری ہے. گفتگو تھی, میں تھوڑا سا اور وقت لوں گا اپنے آپ کو واضح تر کرنے کے لیے. میں نے یہ بھی عرض کیا کہ رسول کی زندگی کے لیے سمجھنے کے واسطے چونکہ کسی پیغمبر کے ساتھی نے یہ نہیں کہا کہ بچپن ہمارے ساتھ گزرا, جوانی ہمارے ساتھ گزری, 40 برس ہمارے ساتھ گزرے, تو اس کے معنی یہ ہوئے کہ رسول کے کسی ساتھی کے ذریعے رسول کو پہچانا نہیں جا. اس لیے کہ جب آپ نے انگریزی کی وہ مثل سنی کہ آدمی پہچانا جاتا ہے دوستوں سے, اور جب آپ اپنے بچوں کے لیے یہ چاہتے ہیں کہ اچھا معاشرہ رہے, اچھے احباب ملیں, نیک چلن لڑکے بچے کے دوست ہوں, تو اسی لیے چاہتے ہیں کہ بچے کا کردار دوستوں کے کردار سے بنتا ہے ورنہ کردار بگڑ جاتا ہے. جبر و قدر کا بڑا قائل ہی صحیح, مگر اس منزل پہ آ کے انسان کو جھک جانا پڑتا ہے کہ آدمی یہ جان لے کہ یقیناً جو کچھ مقدر میں لکھا ہے وہ تو ہوگا, مگر بابا تم بری صحبت سے بچو. بھئی کیوں بچو, جب مقدر میں لکھا ہے وہی ہوگا تو کیوں بچا رہے ہو؟ تو بری صحبت سے بچانا لازم ہے, بچانا لازم ہے ماں باپ کو. اور پھر دوسرا جملہ یہ کہ کسی نے یہ دعویٰ نہیں کیا کہ ہم ساتھ تھے, اس لیے قدرت نے ہر صحبت سے بچایا محمد. کہیں یہ دعویٰ کیا کہ وہی آنے سے ایک دقیقہ پہلے بھی کسی نے یہ دعویٰ کیا ہو کہ ہم ان کو جانتے تھے؟ نہیں, بچایا, قدرت نے بچایا, قدرت نے بچایا کہ ہم چاہتے ہیں کہ ادھر نہ جاؤ. آپ سمجھ گئے یہ گفتگو اب یہاں سے شروع ہوتی. قدرت نے بچایا کہ وہ صحبت ہی نہ رہے جو بعد میں چل کے تمہاری تاریخ کو متاثر کرے, تمہاری لائف کو متاثر کرے, تمہارے سوانح حیات کو متاثر کرے. ہم وہ صحبت ہی نہیں چاہتے. وہ بڑے بڑے تاجر صحیح مکے کے, اغنیاء قریش صحیح, بڑے دولت مند صحیح, مگر کچھ رسول ایسے الگ رہے مکے میں رہنے کے باوجود, اسی محلے میں رہنے کے باوجود مکہ جغرافی اعتبار سے کوئی بہت بڑا شہر نہیں تھا, مگر 40 برس رسول اس میں گزارتا ہے اور قرآن اس پہ استدلال کرتا ہے. لقد لبثت فیکم
قد لبثت فیکم عمرا من قبلہ افلا تعقلون, نبوت سے پہلے تو میں اتنا زمانہ تمہارے ساتھ گزار چکا ہوں کیا اب بھی تم عقل سے کام نہیں لو گے؟ استدلال کیا ہے زمانے ما قبل نبوت سے کہ تم میں اتنی مدت گزار چکا ہوں نبوت سے پہلے, یعنی نبوت کے بعد تم میرے سہو نسیان کو دیکھ رہے ہو. نبوت کے بعد تم میرے سہو نسیان کو دیکھ رہے ہو, نبوت سے پہلے اتنا زمانہ گزار چکا ہوں, کبھی تو یہ بتلاؤ کہ مجھ سے یہ غلطی فکر کی ظاہر ہوئی یا اس طرح سے میں نے کوئی غلطی کی, کبھی تو کسی مقام پہ یہ بتلاؤ کہ میں نے کسی بت کا نذرانہ چڑھایا, میں نے کہیں چڑھاوا پیش کیا, کسی بت کے سامنے میری پیشانی جھکی, میں نے کبھی اڑیاں طواف کیا. ارے کوئی تو میرے متعلق جملہ بتلا دے 40 برس کی زندگی میں. مگر عالم یہ تھا کہ تم میں تھا مگر قدرت نے اس طرح سے محفوظ کیا تھا کہ تم میں سے کوئی یہ نہ کہہ سکا بعد میں کہ ہم نبوت کے پہلے سے دوستی تھی, دوستی رکھتے تھے, واقف تھے, نہ کہہ سکا. اس لیے دوستوں کے ذریعے سے اسوہ رسول کا حاصل کرنا مشکل ہے, یہ طے کر چکے ہیں ہم. اس لیے کہ 40 برس کی مدت نکل جا رہی ہے ہاتھ اسوہ رسول کو دیکھنے کے لیے, اب لازمی طور پر آ کے نگاہ اسوہ رسول کو دیکھنے کے لیے پیغمبر کے گھرانے پہ جاؤں گی. گھرانہ کیا ہوگا؟ احباب جب نکل گئے تو گھرانہ کیا ہوگا؟ جس گھرانے گئے در یتیم چلا, جس گھرانے گئے در یتیم چلا, وہ گھرانہ کیا ہوگا؟ تو ایسی منزل پر اس موقع پر کچھ تو کابل احبار کی زیادتی, کچھ وہب ابن منبہ کی زیادتی, یہ دو وہ یہودی تھے جو مسلمان ہو گئے تھے اور اسرائیلیات کو پھیلا رہے تھے, اور حضرت عبداللہ ابن عباس اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ مسلسل ان سے روایت کرتے جا رہے تھے. تو اس طرح سے ہمارے پاس اسرائیلیات کا دخل ہو گیا, اور یہاں تک دخل ہوا کہ صحیح مسلم میں ایک روایت یہ بھی آ گئی جس کو 2 برس پہلے میں پٹیل پارک میں پڑھ چکا ہوں کہ کسی شخص نے آ کے سلام کیا, آپ نے سورت کو دیکھ کے کہا تیرا باپ تو جہنم میں ہے, تو وہ بہت ہی آبدیدہ ہو کے وہ واپس جا رہا تھا, آپ نے پھر واپس طلب کیا, کہا گھبرانے ان ابھی وہ ابا کا فنار, میرا باپ بھی وہی ہے جہاں تیرا باپ. یہ صحیح مسلم میں موجود ہے, یہ روایت آج بھی ہے. تو ایسی صورت میں یعنی اس کو محول کیا گیا پیغمبر کی خوش اخلاقی پر, یعنی اخلاق کی تعریف کی گئی, پیغمبر کے اخلاق کی تعریف کی گئی کہ اتنی دل جوئی تھی مزاج میں کہ اس کا دل دکھانا نہیں چاہتے تھے. بہر صورت جو کچھ بھی صحیح, ہم اس منزل پر پہنچے کہ مسلسل احادیث وضع ہوتی چلیں کہ پیغمبر کو وہ گھرانہ ملا کہ جس گھرانے میں پیغمبر سے پہلے اسلام نہیں تھا. اس سلسلے میں میں نے کل ایک گزارش کی تھی, اس کو بھی پھر ایک مرتبہ ذہن میں رکھیے, وہ یہ کہ پیغمبر کے باپ دادا چچا کے پاس اسلام نہیں تھا, تو مسلمان مفکرین صرف ایک مسئلے کا جواب دیں, اور وہ یہ کہ وحی سے پہلے خود پیغمبر کیا تھے؟ وحی سے پہلے, ایک دقیقہ پہلے وحی سے خود پیغمبر کیا تھے؟ یعنی جس استعداد کے ساتھ وحی کو قبول کر رہے تھے, جس صلاحیت کے ساتھ وحی کو قبول کر رہے تھے, اس صلاحیت میں کیا چیز موجود تھی؟ واہ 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 واہ
کفر کو ہٹا کے وحی کو بھیجا، شرک کو ہٹا کے وحی کو بھیجا، یا پہلے ہی سے آمادہ کیا طبیعت کو؟ تو کب سے آمادہ کیا؟ کب سے آمادہ کیا؟ ذات واجب کے متعلق میں عرض کر چکا ہوں کہ حضرت موسیٰ بن عمران کے لیے یہ کہا گیا کہ جب تم بچے تھے تو تم ہماری محبت کا مرکز تھے، القیت علیک محبتا منی لتصلا علی عینی، تجھ کو ہم نے اپنی محبت کا مرکز بنایا تاکہ تو ہماری آنکھوں کے سامنے پروان چڑھے. تو ایک نبی اولو العزم کو پہلے پیش کر چکا ہے کہ بچپن سے محبت کا مرکز ہے، تاکہ آنکھوں کے سامنے بچپن بھی جوانی بھی ضعیفی بھی سب لتسنا اللہ عینی، میرے آنکھوں کے سامنے تاکہ تو پروان چڑھے. ایک نبی اولو العزم کی یہ شان ہے. اور ختم المرسلین کے لیے، ختم المرسلین کے لیے اگر کوئی یہ کہے کہ یہ ما قبل وحی ان کا حال نہیں کھلتا، ان کا راز نہیں کھلتا، وضاحت کے ساتھ اس کا علم نہیں ہے، تو اس کے معنی یہ ہیں کہ کچھ نہ کچھ مصلحت ضرور ہے، کوئی نہ کوئی بات ضرور ہے، اور ہم آج اس مصلحت کے پیچھے دوڑنا چاہتے ہیں کہ وہ کیا مصلحت ہے جس سے 40 سال کو اندھیرے میں رکھا جا رہا ہے، اور جس کی بنا پر آبائے پیغمبر کو کافر کہا جا رہا ہے، اس کی وجہ کیا ہے؟ ہم اس منزل پر غور و فکر کرنا چاہتے ہیں. ظاہر ہے کہ یہ سلسلہ کلام اس لیے پہنچا کہ تاریخ اسلام کا سب سے اہم چیپٹر ہوگا سرکار رسالت پناہ کی سوال حیات. کسی کی سوال حیات جب شروع ہوگی تو پہلے گفتگو ہوگی گھرانہ کیا تھا، ماں باپ کون تھے، دادا دادی کون تھے، معاشرہ کیا تھا. کسی کی اگر تاریخ اسلام لکھنا ہے، یہ کیسی تاریخ اسلام لکھی جائے گی کہ جہاں ایک مرتبہ اس طرح سے آپ شروع کر دیں کہ 40 برس کا حال نہیں معلوم، فاران کی چوٹیوں سے نور چمکا. تاریخ اسلام کو بھی اگر وہی سے شروع کرنا ہے نبوت کی طرح، اس میں کچھ خدشات ہیں، اور وہ خدشات میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں اس لیے کہ ہم اپنی فکر کو مکمل کرنا چاہتے ہیں اور واضح تر رکھنا چاہتے ہیں. اس سلسلے میں ایک بات بڑی عجیب ہے، اور وہ یہ ہے کہ یحییٰ ابن حسین علوی ہمارا ایک بہت بڑا راوی ہے، اور امام زین العابدین کی اولاد میں سے. یحییٰ ابن حسین علوی نے آبائے پیغمبر کے متعلق گفتگو کی تو ایک حدیث بیان کی، اور یہ کہا کہ آبائے پیغمبر موحد تھے، اور چونکہ ذریت ابراہیمی کا ایک حصہ پہلے ہی سے مسلمان تھا، ذریت ابراہیمی کا ایک حصہ پہلے ہی سے مسلمان تھا، ربنا وجعلنا مسلمین لک ومن ذریتنا امتا مسلمتا لک، اور پروردگار میری ذریت میں ایک امت مسلمہ کو قرار دے اور اس امت مسلمہ میں سے ایک رسول کو مبعوث کر. تو یحییٰ ابن حسین علوی نے کہا کہ وہ امت مسلمہ سے حضرت عبداللہ اور حضرت آمنہ بنت وہب اور حضرت عبد المطلب اور حضرت ہاشم ابن عبد مناف اور حضرت عبد مناف، یہ سب اسی سے متعلق ہیں.
تو صاحب میزان الاعتدال کا ایک ٹکڑا مجھے بڑا ہی لطف دے گیا، وہ آپ کو سنا رہا ہوں۔ صاحب میزان الاعتدال یعنی رجال کی کتاب ہے، نقد و نظر کی کتاب ہے، تبصرے کی کتاب ہے کہ کون راوی کیسا ہے۔ زہبی اس کا مصنف ہے، مؤلف ہے۔ زہبی نے میزان الاعتدال میں یحییٰ ابن حسین علوی کا تذکرہ کر کے کہا کہ چونکہ اس نے آبا پیغمبر کو موحد کہا اس لیے اس کا راضی ہونا ضروری ہے۔ تو آپ نے دیکھا، آپ کی تعریف یہ ہے۔ ہاتھوں میں موجود ہے، بڑھا بتلائی انہوں نے کہ آبائے نبی کو موحد سمجھتا ہے اس لیے راضی ہے۔ تو مطلب یہ کہ مسئلہ خلافت میں راضیت نہیں ہے، وہ تو اوپر ہے۔ آبائے نبی کو واحد سمجھتا ہے اور مسلم سمجھتا ہے، اس لیے یحییٰ ابن حسین علوی ذات سے۔ بات سمجھئے، زہبی میزان الاعتدال کتاب خانے میں کتاب موجود ہے، کسی دن بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ انہوں نے یہ تعریف کی کہ ان سے صرف یہ غلطی ہو گئی، انہوں نے کہا آبائے نبی ان وجوہات کی بنا پہ مسلم آیت لکھی۔ اب اس کے بعد ایک اور بھی منزل ہے قابل غور، اور وہ یہ ہے کہ سورہ بقرہ میں ایک آیت ہے کہ انا ارسلناک بالحق مبشرا ونذیرا ولا تسأل عن المجرمین۔ ہم نے تجھ کو حق کے ساتھ، حق کے ساتھ بشارت دینے والا اور ڈرانے والا بنا کر بھیجا، مبشر و نذیر بھیجا بالحق، یعنی بشارت دے رہا ہے تو حق ہے، نذارت کی خدمت ادا کر رہا ہے تو حق ہے، بشیر ہے تو حق ہے، نذیر ہے تو حق۔ بشیر و نذیر بڑی سمجھنے کی باتیں ہیں، یہ دو اصطلاحیں ہیں۔ یعنی اگر حکم دے رہا ہے کسی منزل پر اور بشارت دے رہا ہے ثواب کی تو حق ہے، اور اگر کہیں روک رہا ہے اور تنبیہ کر رہا ہے کہ عذاب ہوگا تو حق ہے۔ بشارت بھی حق ہے، نذارت بھی حق ہے، اور اس کے بعد کہ ہم نے تجھ کو مبشر و نذیر بنایا، لا تسأل عن المجرمین، تجھ سے نہیں پوچھا جائے گا۔ علماء بیٹھے ہوئے ہیں، اس کا ترجمہ سمجھ لیجئے، لا تسأل عن المجرمین، تجھ سے نہیں پوچھا جائے گا مجرمین کا متعلق کہ اتنے بہت سے جہنم میں کیوں گئے، یہ تیری ذمہ داری نہیں ہے، تیری ذمہ داری نہیں ہے کہ اتنے سخت جہنم میں کیوں گئے۔ وہ تو ہم نے روز اول کہہ دیا تھا کہ شیطان اگر بہکا رہا ہے تو ہم بھی خاموش نہیں رہیں گے، لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنْكَ وَمِمَّنْ تَبِعَكَ، ہم جہنم کو بھر دیں گے تجھ سے اور تیری پیروی کرنے والوں سے۔ تو تجھ سے نہیں پوچھا جائے گا کہ جہنم بھری ہوئی کیوں ہے۔ تجھ سے نہیں پوچھا جائے گا، تجھے تو مبشر بنایا، تجھے نذیر بنایا، جہنم بھر جائے بھر جائے، تیری ذمہ داری نہیں ہے۔ ما ارسلنا علیہم حفیظا، ہم نے ان کا تجھ کو نگران کار بنا کے نہیں بھیجا ہے کہ جا کے جہنم سے ہر ایک کو بچانے کی کوشش کرے، یہ تیرا کام نہیں ہے، بشارت ہے نذارت ہے، اختیار عمل ان کو دیا ہے، جو چاہے کرے، جو چاہے۔ اب آئے بہت غور سے سنو، ولا تسأل عن المجرمین، اب آپ کو تعجب ہوگا کہ قرطبی نے ابن عباس کے حوالے سے ایک عجیب کیفیت اس آیت کی پیش کی اور یہ کیا کہ لا تسأل کو لا تسأل کرنا، دیکھیے پیش کو ضمہ کو فتح سے بدل دیا، زبر سے بدل دیا، اب معنی کیا ہوئے، نہ پوچھ مجرموں کے متعلق،
نہ پوچھا جائے گا تجھ سے مجرموں کے متعلق. اب لا تسأل کی جگہ لا تسأل ہوا, لا تسأل کی جگہ ایک روایت گھڑ دی گئی کہ ایک روز بار بار مدینے کی مسجد میں بیٹھ کے یہ کہتے تھے, سورہ بقرہ ہے نا, مدنی سورہ ہے, کہتے تھے کہ معلوم نہیں میرے ماں باپ کا کیا حشر ہے, معلوم نہیں میرے ماں باپ کا کیا حشر ہے. دو مرتبہ کہا تو یہ آیت آئی لا تسأل عن المجرمین, مجرموں کے متعلق سوال نہیں کرنا. آپ دیکھیں ایک حرکت کے بدلنے سے اور ایک روایت کے وضع کرنے سے شان پیغمبر میں کہاں تک گستاخی ہوئی. لا تسأل عن المجرمین, لا تسأل نہیں ہے. آج قرآن اٹھا کے دیکھیے, کسی قرآن کو دیکھیے, کہیں کے چھپے ہوئے قرآن کو دیکھیے, یہ ہمارا تمہارا قرآن نہیں. تاج کمپنی کا قرآن لیجیے, سورہ بقرہ کی آیت کو دیکھیے, لا تسأل عن المجرمین, تجھ سے نہیں پوچھا جائے گا کہ اس نے مجرمین کیوں گئے جہنم. اس کو کیا تعلق ہے آبائے پیغمبر کے نجات اور یا ان کے حیرانی کے متعلق کہ پیغمبر یہ پوچھ رہے ہو کہ میرے آبا کا کیا حشر ہے, میرے ماں باپ کا کیا حشر ہے. ایک وضع کی گئی, ایک روایت وضع کی گئی. تو اب آپ نے گویا ماحول کو سمجھ لیا, فکر کے ماحول کو سمجھ لیا کہ ہم کس ماحول میں جا رہے ہیں, اور اب ہم کو تلاش ہے کہ ایسا کیوں ہوا, ایسا کیوں ہوا. اور جبکہ معصومین کے مسلسل اصرار پر اور امیر المومنین کے مسلسل خطبوں پر, مسلسل خطبہ, یہ خطبہ یہ ہے کہ فقط رسول نہیں, ارشاد فرمایا انبیاء کا یہ عالم ہے تناؤ سقط ہم قرائم الاسلام الى مطهرات الارحام. انبیاء کے متعلق کہا کہ انبیاء کریم صلبوں سے طاہر رحموں میں آئے, صلب میں بھی کرامت ہے, رحم میں بھی طہارت. امیر المومنین تناو سقط ہم کرائم الاسلام الى مطهرات الارحام کلما مضا منہم سلف قوم منہم لدین اللہ خلف. جب کبھی جانے والا گیا آنے والے نے اس کی جگہ لے لی, حتی افضت کرامت اللہ الى محمد صلی اللہ علیہ وآلہ. اب دیکھیے تعریف معصوم کی, فرماتے اخرجہ من افضل المعادن منبتا واعز العلومات مغرسا. نبی کو پیدا کیا تو بہترین معدن سے اس کو اٹھایا, نبی کو لیا تو بہترین شجر سے اس کو چن لیا کہ جہاں کسی قسم کا کوئی عیب نہیں تھا. اخرجہ من افضل المعادن منبتا واعز عرومات مغرسا, اور عزیز ترین گھرانے سے اس کو چن لیا. اسرتہ خیر الاسر, اس کا گھرانہ بہترین گھرانہ ہے. شجرتہ خیر الشجر, اس کا شجرہ بہترین. عطرتہ خیر العطر, اس کی عطرت بہترین. اس کے بعد امیر المومنین کے اس ارشاد کے بعد مسلسل ائمہ کے ارشادات آئے کہ آبائے پیغمبر موحد تھے, دین ابراہیم پر تھے, مسلم تھے, لیکن ان تمام تنبیہات کے باوجود وہ کیا بات تھی کہ وحی کے ماننے والے اور قرآن پر ایمان رکھنے والے ماضی سے اس آیت کو ڈھونڈ رہے تھے کہ
ان کے ماں باپ مسلم نہیں. اس کی کیا وجہ, اس کی وجہ کیا ہے, وہ کیا احساس کمتری کس گھرانے میں پیدا ہو رہا ہے, کس گھرانے میں کیا احساس کمتری پیدا ہو رہا تھا کہ انہوں نے کہا کہ ہم کچھ کم نہیں ہیں, ہم کچھ کم نہیں ہیں. تو ایسی منزل پر ایک مرتبہ آپ کو تعجب ہوگا کہ اس میں بڑا دخل شاہی کا تھا, بڑا دخل ملوکیت کا تھا کہ اس بات پہ زور دیا جائے کہ آبائے نبی مسلم نہیں تھے. بڑا دخل اس بات میں ملوکیت کا تھا شاہی کا. کیوں؟ اس لیے کہ اگر آبائے نبی کا مسلسل اسلام ابراہیم تک اور آبائے ابراہیم کا مسلسل اسلام آدم تک ثابت ہو جائے تو ایک مقصد معین کے لیے انبیاء کا آنا ثابت ہوگا. اگر آبائے نبی کا اسلام ابراہیم تک اور اگر آبائے ابراہیم کا اسلام آدم تک ثابت ہو جائے تو ایک معین مقصد کے لیے ارسال رسول ثابت ہوگا, اور جب اس معین مقصد کے لیے ارسال رسول ثابت ہوگا تو اس مقصد کے لانے والے میں ذرہ برابر بھی کوئی عیب نظر نہیں آئے گا, اور جب ذرہ برابر بھی عیب نظر نہیں آئے گا تو اس کا امر قیامت تک امر رہے گا, اس کی نہی قیامت تک نہیں رہے گا. منزل پھر میں نے لفظوں کو ذرا ذرا ثقیل کر دیا, یعنی اگر یہ ثابت ہو جائے کہ ایک مقصد, اگر یہ ثابت ہو جائے اس مقصد کے حصول کے لیے ایک گھرانے کو چن لیا ہے, اگر یہ ثابت ہو جائے کہ اس گھرانے کو چونکہ معدن بنایا تھا معدن کو پاک کیا, ہر سطح کو پاک کیا تاکہ گوہر پاک رہے, اب اس گوہر کو جب پاک کیا تو اس گوہر کو اس مقصد کے لیے بھیجا کہ انسانیت کی ہدایت ہو اور انسانیت بہر صورت ہدایت پائے. ایسے میں آ کے جب وہ ختم ہو گئے نبوت ختم ہو گئی, اور نبوت جہاں ختم ہوئی وہاں یہ طے پایا کہ حلال محمد قیامت تک حلال ہے, حرام محمد قیامت تک حرام ہے. تو فقط ایک شبہ پیدا کرنے کے لیے, ایک شبہ پیدا کرنے کے لیے کہ پیغمبر کا بیشتر زمانہ وحی سے خالی تھا, اور وہی بھی جو آئی تو مختصر عرصے کے لیے آئی, اس لیے جہاں تک وہی ہے اس کو قبول کرو, جہاں تک اسوہ پیغمبر ہے اس پر تبصرہ کرو. اور اس طرح سے ایک نجات کی صورت نکالو کہ ہر دور میں اپنی مصلحتوں کے ساتھ ہم عوامر و نواہی کو بدل سکیں, اس میں تبدیلی پیدا کر سکیں. جب چاہیں ہم یہ کہیں کہ اب وقت کا تقاضا یہ ہے اس بات کو یوں بدل جانا چاہیے, اب وقت کا تقاضا یہ ہے اس بات میں یہ تبدیلی آنا چاہیے, تو اقتدار نہیں چاہتا تھا کہ طہارت کل گھرانے میں آئے, اس لیے تاریخ
اقتدار نے یہ کوشش کی کہ گھرانے میں عیب نکالے، وحی کی مدت کو محدود کر دے، بشریت کو رسالت سے الگ کرے، وحی کے واسطے یہ کہے کہ وہاں تک قبول ہے، جہاں رسول بولنے لگے تو یہ کہا جائے کہ یہاں تو گفتگو ہو سکتی ہے، مصلحتیں ہو سکتی ہیں، وہاں کے حالات کے اعتبار سے، عرب کے حالات کے اعتبار سے آپ نے احکام دیے تھے، ہم بدل سکتے ہیں۔ یہ خود حکومت نے یہ کیا، اور اس حکومت کی تاریخ کو آپ اسلام کی تاریخ کہہ رہے ہیں۔ اس حکومت کی تاریخ کو اسلام کہہ رہے ہیں جہاں بادشاہ اپنی مرضی سے حرام محمد کو حلال کرنے کے لیے قاضی ابو یوسف سے رات کے 12 بجے فتویٰ مانگتا ہے، اور جب فتویٰ لے چکتا ہے تو اس وقت اس کو اطمینان ہوتا ہے کہ حامیان دین متین بھی حکومت کے چشم و ابرو کی گردش پر چل کر اپنے اجتہاد کی طاقت کو حکومت کی اعانت میں صرف کر سکتے ہیں۔ اور کوشش یہی کی گئی، کوشش یہی کی گئی، اور اگر عصمت کل ثابت ہو جائے، عصمت کل ثابت ہو جائے تو عصمت کل کے ثابت ہونے کی ایک ہی صورت ہے، یہ یاد رکھیں، ایک ہی صورت سے نبی معصوم ہے، ایک ہی صورت سے نبی معصوم ہے۔ اگر اس معصوم کے اس سلسلے کو جو سلسلہ آدم سے آ رہا ہے، اس سلسلے کو جب تک شرک سے پاک نہ رکھا جائے، جب تک کفر سے پاک نہ رکھا جائے، عصمت مطلقہ ثابت نہیں ہے۔ یہ بڑی اہم گفتگو، اسی واسطے اس کو راضی کہا تھا، لیکن اس راضی نے غلطی نہیں کی تھی، اس راضی نے سمجھانے کی کوشش کی تھی کہ آپ عصمت ثابت نہیں کر سکیں گے، نہیں کر سکیں گے اگر آپ گھرانے کے متعلق یہ سوچیں کہ اس گھرانے میں ہے کفر ہے، شرک ہے، بے اعتدالی ہے، دین حق سے ہٹ جانا ہے، اگر یہ ثابت ہو گیا تو پھر یقیناً نبی کے متعلق، نبی کے متعلق آپ کیا سوچیں گے؟ نبی کے متعلق یہ سوچیں گے کہ حالات عرب کے بگڑ گئے تھے، تھوڑی سی توجہ کیجئے میری طرف، حالات عرب کے بگڑ گئے تھے، بت پرستی عام ہو گئی تھی، لڑکیوں کو دفن کر رہے تھے، مردار کھا رہے تھے، میمنیوں سے اونٹ کی ملا ہوا پانی پیتے تھے، سوکھا گوشت چاٹتے تھے، اور سود عام طور پہ کھاتے تھے، تو ایک عرب میں ریفارمر کی ضرورت تھی، اصلاح کرنے والے کی ضرورت تھی۔ نبی بچپن سے سوچتے رہے اصلاح کرنا چاہیے، اصلاح کرنا چاہیے، اور جوانی بھی اسی فکر میں گزر گئی کہ کوئی موقع اصلاح کا ملے تو اچھا ہے، چنانچہ اصلاح کی منزل پر آئے تو فرشتے نے مدد کی اور آپ نے اصلاح کا کام شروع کیا، تو وہاں پروفٹ ہوڈ یعنی نبوت باقی نہیں رہی، نبوت باقی نہیں رہی، بلکہ آپ نے اور مسلحین کی فہرست میں پیغمبر کا نام لکھ دیا، اور آپ نے نہیں لکھا، انگریز مورقین نے لکھا، اور مغرب زدگی نے ہمارے تعلیم یافتہ دماغوں کو یہ لکھنے پہ مجبور کر دیا کہ پیغمبر اصلاح امت کے لیے آئے تھے۔ یہ عام کتابوں میں آپ یہ اصطلاح کریں گے، اصلاح امت کے لیے آئے تھے، اصلاح اور ہے، ہدایت اور، یہ ریفارمر کی منزل نہیں ہے۔ تو آپ نے دیکھا جہاں تک اپنی مرتبہ کے لیے ریفارمر کا لفظ آ جائے گا
تو وہاں اسوہ رسول میں آپ کو کوئی لطف نہیں آئے گا، وہاں وہ کامل نمونہ نہیں ملے گا، بلکہ ریفارمر کبھی آگے ہٹتا ہے، کبھی پیچھے ہٹتا ہے، کبھی بڑھ جاتا ہے، کبھی قدم پیچھے ہٹاتا ہے، کبھی اس میں کچھ کوتاہیاں بھی ہو جاتی ہیں، کبھی اس پہ تبصرہ بھی ہوتا ہے۔ بڑے بڑے ریفارمرز پر آج تبصرے ہو رہے ہیں، نام لینے کی ضرورت نہیں ہے، ختمی مکتبت پر بھی اسی طرح انگریز مورخین نے تبصرے شروع کر دیے اور کہا کہ مکے تک تو ٹھیک تھے، کھل کے تبصرہ کہا مکے تک تو ٹھیک تھے، مگر مدینے میں سب کچھ بدل گیا۔ یہاں تک کہا انہوں نے کہ جتنے مکی سورے ہیں وہ تو وہی ہے، مدینے میں چونکہ احکام دیے گئے اس لیے وہ پیغمبر کی زبان ہے، وہ پیغمبر کی زبان ہے۔ تو یہ تصور پیدا کرنے کا ذریعہ کون بنا؟ اس تصور کو پیدا کرنے کے وجوہات کہاں پیدنی سے لیے گئے؟ اسلام ہی کی کتابوں سے لیے گئے، اسلام ہی کی کتابوں سے لیے گئے، جہاں یہ طے کیا گیا، جہاں یہ طے کیا گیا کہ والدین پیغمبر، پیغمبر کا گھرانہ، پیغمبر کے اجداد، وہاں خود اسلام نہیں تھا، تو درمیان میں ایک مقام پہ اصلاح کی فکر آئی اور اصلاح کی فکر ختم ہو گئی، پیغمبر گیا۔ اب جس کو جو موقع ملے اصلاح کرے، اب جس کو جو موقع ملے اصلاح کرے، اب ایسی یعنی وہ عقل، خود عقل جو بے مایا ہے، امامت کی سزاوار نہیں، عقل بے مایا امامت کی سزاوار نہیں، سخت مشکل ہے کہ روشن ہو شب تارے حیا، سخت مشکل ہے کہ روشن ہو شب تارے حیا، زندگی کا اندھیرا روشن کیسے، زندگی کے اندھیرے میں روشنی کیسے آئے؟ تو اس کا جواب اقبال یہ دیتے ہیں، یہ اعلیٰ ترین فلسفہ ہے، کہ کائنات حیات ہی حیات ہے، وجود ہی وجود، اور ذات واجب وجود مطلق۔ ان کا کہنا یہ ہے کہ جب تک وجود مطلق یہ نہ اعلان کر دے کہ اس وجود کے صفات کیا ہیں، اس وجود کے کیفیات کیا ہیں، اس وقت تک پتا نہیں چلے گا۔ یعنی حیات بتلائے کہ حیات میں کیا ہے، یہ اعلیٰ ترین فلسفے میں وحی کی تعریف کی گئی، اور شعر جو ہے وہ سننے کے قابل ہے، خوب و ناخوب عمل کی ہو گراہ وا کیوں کر، خوب و ناخوب عمل کی ہو گراہ وا کیوں کر، جب حیات آپ نہ ہو شارح اسرار حیات۔ خود حیات اسرار حیات کی شرح کرے اور بتلائے کہ یہ ٹکراؤ سے ناخوب ہے، اس تعاون سے خوب ہے، عالم کل سے تصادم ہوگا ناخوب ہے، عالم کل سے تعاون رہے گا خوب ہے، خود حیات اعلان کرے، اور جب حیات اعلان کرے تو حرکت و ناقص کے کان میں یہ اعلان نہیں پہنچتا جب تک کہ بندوں میں سے کسی گھرانے کو اس کام کے لیے منتخب نہ کیا جائے، اور نسل بعد نسل اس آئینے پہ جب تک سیکل نہ ہو، نسل بعد نسل اس آئینے پہ جب تک سیکل نہ ہو، اور آئینہ جب اس منزل کمال پر پہنچے کہ ما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا، رسول جو لائے لے لو، رسول جس سے روکے رک جاؤ، یہاں آ کے نبوت ختم ہو۔ نبوت ختم ہوئی اس منزل پر جب جاتا
فتح واجب میں یہ دیکھ لیا کہ آئینے نے میری مرضی کو قبول کر لیا. آئینے نے میری مرضی کو قبول کر لیا. عزیزان گرامی, اس لیے نہیں کہ نعت ناظم آباد کی تقریریں ہو رہی ہیں اور یہاں میں نے خاص طور پر اسوہ رسول پہ گفتگو شروع کی ہے, قطعاً نہیں ہے. میرے لیے کوئی مقام اجنبی نہیں ہے, مگر میں چاہتا ہوں کہ اسوہ رسول کی حقیقت کو مسلمان اگر نہ سمجھے, اگر نہ سمجھے تو وہ صحیح معنی میں اس سلسلے ہدایت کو بھی نہیں سمجھتا, اس سلسلے ہدایت کو بھی نہیں سمجھتا. میں آپ سے توجہ چاہتا ہوں جو میں کہہ رہا تھا, اس سلسلے ہدایت کو بھی نہیں سمجھتا جس کو وہ ماضی میں نفی کر کے آ رہا ہے کہ ماضی پیغمبر کا تاریخ ہے, وہاں کوئی مسلم نہیں. اس کے معنی یہ کہ پیغمبر آ کے چلے گئے, اب سلسلہ بھی کوئی باقی نہیں ہے کہ اس میں بھی طہارت آئے. یہ تو دھاری تلوار تھی ملوکیت کی, دوسرے ماضی کو روکو تاکہ مستقبل رک جائے. عصمت ائمہ کو روکنا تھا, عصمت ائمہ کو روکنا تھا کہ جہاں توحید آبائے پیغمبر پہ حملہ کیا گیا کہ درمیان میں سے ایک ریفارمر آیا اور گیا, ہاں آیا اور گیا, درا حالے کہ قرآن کہہ رہا تھا تیرا دشمن ابتر ہے, درا حالے کہ قرآن کہہ رہا تھا تو کوثر ہے, درا حالے کے پیغمبر کی عزیز بی بی حضرت عائشہ صدیقہ نے روایت کی کہ میرے گھر میں رسول نے چادر کو منگوایا, میرے گھر اور چادر کو اوڑھ کر اس میں اپنی بیٹی کو, اپنے دونوں نواسوں کو اور اپنے داماد کو لیا, اور اس وقت یہ آیت آئی انما یرید اللہ لیطہرکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. تو جو مستقبل کو طاہر کرتا ہے وہ ماضی کو بھی طاہر کرتا ہے. کہ اس سلسلے کو روکا جائے کہ سید الساجدین محمد باقر جعفر ابن محمد موسیٰ بن جعفر کے متعلق یہ عقیدہ کیوں پیدا ہو رہا ہے, یہ عقیدہ کیوں پیدا ہو رہا ہے, معصومین کی یہ فہرست لان اتنی طویل کیوں ہو رہی ہے. تو اس کو روکنے کے لیے ماضی پہ حملہ کیا, ماضی پہ حملہ کیا اس لیے کہ ماضی اور مستقبل دونوں سے کاٹ کر درمیان میں ایک مختصر سا وقت لیا جائے اور وہی کو بشریت سے الگ کیا جائے تاکہ حکومت اپنی مرضی کے مطابق عمل کروائے, اور اس طرح سے تاریخ اسلام کے لکھنے والے کے لیے ایک ڈائلما ہو جائے, ایک عجیب اشتباہ پیدا ہو جائے کہ تاریخ کہاں لکھی جائے, کس طرح لکھی جائے, کیسے آغاز کیا جائے. اگر اسلام کی تاریخ کو لکھنا ہے اور اسوہ رسول سے آغاز کرنا ہے تو طہارت سے آغاز کرنا, باقی سے آغاز کرنا, توحید سے آغاز کرنا ہوگا, اسلام سے آغاز کرنا ہوگا, اور اس منزل پر پہنچ کر اسوہ رسول انہی کے لیے ایک کامل نمونہ بن سکتا ہے جو یوم آخر اور اللہ پر ایمان لانا. دیکھیے یہ علمی مباحث ہیں, اور ظاہر ہے کہ علمی مباحث میں ہمیشہ ایک نیا کیف پیدا کرتے ہیں,
एक दिल दिमाग में एक नया लुत्फ आता है, एक नई चीज के मालूम हो जाने से, जरा सी भी चीज क्यों ना हो, अगर जरा सा भी आपके मालूमात में इजाफा हो जाए तो उस वक्त आप में एक किस्म का कैफ महसूस होता है कि हमने इल्म में इजाफा किया, हमने इल्म में इजाफा किया। अजीब बात यह है, अजीब बात यह है कि सिलसिले इस्मत व तहारत में औलाद पैगंबर के इस बात को लाजमी करार दिया गया, लाजमी करार दिया गया कि बात बात पर जब कभी आप आए पैगंबर का जिक्र आए तो ऐलान कर दिया जाए कि उनकी तहारत, उनकी पाकी और उनका इस्लाम लाना और उनका मुवाहिद होना ये सब पर वाजह रहे, ये सब पर वाजह रहे। इमाम अली नकी सलावतुल्लाह तशरीफ फरमाते हाजिर हुआ, सलाम करने की इज्जत हासिल की और कहा हज से वापस हो रहा हूं। इरशाद फरमाया खुदा तेरे हज को कबूल करे। उसने कहा फरजंदे रसूल मैंने एक और भी काम किया, वो ये कि मैंने आपके जब की नयाबत में हज किया, मैंने अबू तालिब की नयाबत में मैंने हज किया। इतना सुनना था कि खड़े हो गए, कहा आ गले तो मेरे तो इस तरह से आपको ताज्जुब होगा कि आपके उलमा ने फिका में एक मसला लिख दिया है और वो मसला ये है कि हज को जाने वाले न भूले कि आबाए पैगंबर की तरफ से भी तवाफ किया जाए, आबाए पैगंबर की तरफ से भी खाने काबा का तवाफ किया जाए और अबू तालिब की तरफ से तवाफ किया जाए। तो देखा आपने कलमा पढ़ना तो आसान है मगर कलमे का तसलसल भी तो बाकी रखना, कुछ पहले कुछ बाद, कुछ पहले कुछ बाद, और यही कलमे का तसलसल है जो इंसान को तहारत से करीब तर करता है, तहारत से करीब तर करता है। और यही वो मंजिल है कि जहां जियारत जामिया पढ़ते हुए जो हमको जियारत तालीम दी गई है उसमें एक अजीब गरीब मंजिल है और वो ये कि इन्ना सलावतना अलैकुम वमा खस्सना बिही मिन विलायतकुम। अरे आले मोहम्मद, जब हम तुम पर दुरूद भेजते हैं और जब हम अपनी खसूसियात मोहब्बत का ऐलान करते हैं, इन्ना सलावतना अलैकुम वमा खस्सना बिही मिन विलायतकुम, जब हम सलावात पढ़ते हैं तीबन लखल्कना वो तहारतन ले अनफुसेना, तो हमारी खिलकत में पाकी आती है, हमारे नफ्सों में तहारत पैदा होती है, वो कफारतन ले जुनूबेना, हमारे गुनाहों का कफारा होता है जब हम तुम पर दुरूद भेजते हैं। अपना खत्म किया, जहमत नहीं दूंगा, जरा सी इस फिक्र को आप जारी रखें। उसवा रसूल तो गुफ्तगू है और यह भी गुफ्तगू है कि अपनी मर्तबत की जिंदगी को, जिंदगी को मैंने कभी मिसाल दी थी और यह मिसाल मुझे अच्छी मालूम होती है, अगर आप उसको फिर सुनना चाहें, शायद मैंने गुज़िश्ता साल पटेल पार्क की किसी तकरीर में यह मिसाल दी थी कि दो बरस पहले, तीन बरस पहले ख्वाहिश की गई कि क्या मातमी जुलूस की किसी तस्वीर को हम टेलीवाइज करें, टेलीकास्ट करें, तो हमने मना कर दिया था, हमने कहा था हम इजाजत नहीं देंगे, हम इजाजत नहीं देंगे, मैंने कहा था हम इजाजत नहीं देंगे। जब उन्होंने वजह पूछी तो मैंने कहा उसकी वजह यह है कि हज के लिए जब हाजी चलते हैं
और तमाम अरकान अदा करते हुए जब वो सफा और मरवा के दरमियान दौड़ते हैं शाने हिला हिला कर, और अगर फकत उस वक्त की कोई तस्वीर ले और दुनिया के सामने पेश करने की कोशिश करे, यह हज है। तो किसी एक वाकये को उसके सिलसिले से जुदा करके पेश करना, किसी वाकये को नाकाबिले फहम बना देना। अगर एक तस्वीर आपके सामने पेश कर दी जाए कि एक आदमी उछल रहा है और उसको आपके सामने टेलीकास्ट किया जाए, तो आप कहेंगे यह हज है। उसको यूरोप देखे या कोई और मकाम पे देखे तो क्या कहेंगे, खत्म हो गया। अब इसको अगर कोई ये समझे कि नहीं ये अकल नहीं है तो सही सही, मगर तकाजा ये है दीन का, दीन का कि यह सिलसिला रहे, यह सिलसिला रहे ताकि रिसालत समझ। अब आप समझते हैं हमारी हर मजलिस वो कहीं हो किसी मकाम पर हो, फकत रिसालत के की मंजिलत को वाज़ह करने के लिए, फकत रिसालत के मकाम को रोशन तर करने के लिए। और जैसा कि मुसलसल अर्ज कर रहा हूं, अगर करबला है तो इसीलिए कि रसूल समझ में आए। हो गई गुफ्तगू, करबला है तो इसीलिए है कि रसूल समझ में आए। तारीख और शाही की तारीख मुख्तलिफ मकामात अपने लिए निकाल सकती है, मुख्तलिफ राहें निकाल सकती है, मगर एक अजीब बात यह है, एक अजीब बात यह कि अल्लाह के नजदीक कोई ओहदा जो हिदायत के सिलसिले में हो, वो नबुव्वत हो, रिसालत हो, इमामत हो, विलायत हो, जालिम को नहीं मिलेगा। आप ये याद रखिए, कोई ओहदा जो हिदायत के सिलसिले में हो वो जालिम को नहीं मिलेगा। नहीं, अगर अल्लाह की बारगाह में इबादत के लिए भी कोई सफ़े खड़ी हो तो उन सफ़ों के सामने खड़े होकर नमाज पढ़ाने वाला भी जालिम न हो। जहां नमाज पढ़ाने के लिए शर्त हज लो, वहां आखिरत तक पहुंचाने के लिए किस तरह से जुल्म को जायज रखा जाए। लेकिन लेकिन जहां मुलुकियत की तारीख आई, खुदा के लिए आप तारीख के सफरात को उलटते जाइए और एक एक वाकये को देखते जाइए किसने क्या किया, तो उस वक्त अंदाजा होगा कि यह मजलिस के बाद मसायब क्यों पढ़े जाते हैं। मुलुकियत ने क्या किया तो उस वक्त पता चलता है कि मजलिस के बाद मसायब क्यों पढ़े जाते हैं। अभी सोस खान साहब ने कोई तस्करा किया, मैं उसी सिलसिले में दो बातें अर्ज कर दूं। उलमाए मकातिल ने इस वाकये को लिखा है, इस वाकये को लिखा है कि जब वो पूछ रहा था मन हाजिरी वो मन हाजिरी ये कौन है ये कौन है ये कौन है, तो उसकी नजर एक छोटी बच्ची पर। उसने कहा कि ये बच्ची कौन है, ये छोटी बच्ची। लोगों ने कहा ये हुसैन की बेटी है, तकीना है, सबीरा है, यतीमा है। उसने कहा कि बच्ची इधर आओ, तो बच्ची आगे न बढ़ सकी। उसने कहा क्यों क्यों नहीं आती हो, तो जहरिब ने कैस ने कहा अमीर इसको इसकी मां फूफी बहनों के साथ मिला के बांधो, पहले रस्सी खोलने का हुक्म देता कि बच्ची आगे। रस्सी खोली गई और बच्ची आगे, तो उस वक्त हाकिम वक्त ने कहा
کہ تمہارے باپ تم کو بہت پیار کرتے تھے. کہاں یزید میرے باپ مجھے بہت پیار کرتے تھے, سینے پر سلاتے تھے. کہ سکینہ تمہارے دل میں کوئی خواہش ہے؟ کہ خواہشیں تو بہت سی ہیں مگر یزید مدت ہوئی جب سے کربلا سے چلی ہے, میں باپ کے سر سے نزدیک, مجھے اجازت ہے کہ میں اس سر کو اٹھا لوں, حق سے اٹھا لوں سر کو. تو ملا ابو اسحاق اسفہانی کہتے ہیں کہ بے اختیار اس نے کہا, سکینہ تمہارے باپ تو امامت کا دعویٰ کرتے تھے, ان کے لیے یہ ممکن نہیں ہے کہ وہ خود آ جائے. سننا تھا کہ شہزادی کو جلال آ دربار میں جلال آ گیا, سر اقدس کی طرف دیکھ کے کہا, بابا یزید آپ کی محبت کا امتحان لے رہا ہے, اگر بیٹی سے پیار ہے تو آ جاؤ بابا. یہ کہہ کے دامن کو پھیلا دیا, ایک مرتبہ سر حسین بلند ہو گئے. خداوند ہم کو کامل نعمت کر, ہمارے ہوائے جدید کو ملت کو متحد کر, مملکت کو مستحکم کر.